बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। चैप्टर नंबर 2 पे हम लोग पहुंच चुके हैं। बात हो रही है इस्लामियात मुतालिब जो फेडरल बोर्ड की नई किताब है, नेशनल बुक फाउंडेशन की पब्लिश शुदा। चैप्टर नंबर 2 का नाम है ईमानियात और इबादात, और ये बड़ा चैप्टर है। इसके अंदर 5 लेसन है, यानी 5 वीडियो चैप्टर नंबर 2 की बनेगी। ये वाला जो लेसन है ये मलाइका पर ईमान है, इसके बाद फिर कुतुब समाविया है, फिर इस तरह फिर बाकी जो नमाज है, हज है, ज़कात है, उसके बारे में सारा कुछ। तो चलते हैं चैप्टर के अंदर। मलाइका पर ईमान में सबसे पहले तो हम इस चैप्टर में फ़रिश्तों के जो बारे में जो मुख्तलिफ़ तस्वर है वो पढ़ेंगे, उनकी तख्लीक का मकसद पढ़ेंगे, उनकी सिफ़ात पढ़ेंगे, उनकी ज़िम्मेदारी क्या है वो पढ़ेंगे, और फिर जो फ़रिश्तों के सरदार हैं जनाब हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम, उनके बारे में जो मशहूर आलम उनसे एक हदीस रिलेटेड है वो पढ़ेंगे। तो एक्सरसाइज पहले इसके MCQs कर लेते हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने फ़रिश्तों को पैदा किया नूर से। आपको पता है कि इंसान को मिट्टी से पैदा किया गया, जिन्नात को आग के शोले से, और फ़रिश्तों को नूर से। फ़रिश्ते पाबंद हैं अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म के, उनकी अपनी मर्ज़ी नहीं है, उनकी अपनी सोच नहीं है। वो जो हुक्म हो चुका है उसी को उन्होंने फॉलो करना है। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम के कितने पर हैं? 600 पर हैं। और फ़रिश्ते बिलखसूस जो करामुन कातिबीन है, अगर उन पे आप पुख्ता ईमान रखें, इसका सबसे बड़ा फ़ायदा यह है कि आपको पता है कि हर चीज़ में हर अमल लिखा जा रहा है, तो फिर इंसान बुरे अमाल से खौफज़दा रहता है। क़यामत से पहले मखलूक को दोबारा ज़िंदा करने की ज़िम्मेदारी, सूर फूंकने की ज़िम्मेदारी हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम के पास। पहले वो सूर फूलेंगे तो क़यामत आ जाएगी, उसके बाद फिर दोबारा अल्लाह ताला का हुक्म होगा, दोबारा फिर सूर फूंका जाएगा, तमाम लोग जो है वो वापस ज़िंदा हो जाएंगे और मैदान हशर की तरफ चल पड़ेंगे। हदीस जिब्रील का सबसे अहम मौजू जो है वो अरकान इस्लाम और ईमान है। जो तीसरा मौजू है वो एहसान है, मगर यहाँ 2 ही ऑप्शन दिए गए। तालीम और तलम के बारे में जो हदीस जिब्रील अलैहिस्सलाम से क्या नतीजा निकलता है, उसका नतीजा ये निकलता है कि उलमा और असाज़ा की महफ़िल में बाअदब होकर हाज़िरी देनी चाहिए। ईमान मुफस्सल मुमकिन अकायद की गवाही देते हैं, पेज नंबर 26। हर बंदे को याद होना चाहिए हमारा ईमान है ये, आमनतु बिल्लाहि व मलाइकातिही व कुतुबिही व रुसुलिही वल यौमिल आखिर वल क़द्रि खैरिही व शर्रिही मिनल्लाहि तआला वल बअस बादल मौत। अब इसका जवाब इस तरह आपने देना है कि ईमान मुफस्सल में मुंदरजा झैल चीज़ों की जो है ना वो ईमान दिया गया है। ईमान लाना लाजम है अल्लाह ताला पर, नंबर 2 फ़रिश्तों पर, अल्लाह ताला की किताबों पर, अल्लाह ताला के रसूलों पर, आखिरत के दिन पर, अच्छी और बुरी तकदीर की अल्लाह ताला की तरफ से है उस पर, और मरने के बाद दोबारा ज़िंदा होने पर, यानी क़यामत आखिरत पे भी ईमान बुनियादी तरीन ज़रूरी है। लो जी, फिर अगला जनाब सवाल आ गया। लफ्ज़ मलाइका के मानी और मफ़हूम बयान करें। मलाइका अरबी ज़बान का लफ्ज़ है जो मुल्क की जमा है, और मल्क शायद लफ्ज़ है, मल्क है। मलक के लफ्ज़ मानी मालिक होने के हैं। फ़रिश्ते अल्लाह तबारक व तआला की पैदा की गई एक नूरानी मखलूक हैं। जो मुल्क है वो चीज़ वो बादशाह को कहते हैं। ये मल्क लफ्ज़ है, मलाइका ज़बर है, जिनको अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी इबादत के लिए पैदा फरमाया। बस यहाँ तक। जो अगला है वो अगले सवाल का जवाब है, वो भी इसी पेज पर है। वो है कि फ़रिश्तों की तादाद के बारे में आप क्या जानते हैं। इसके लिए हदीस शरीफ फ़रिश्तों की तादाद बहुत ज़्यादा है। ऊपर से शुरू करें। अल्लाह तबारक व तआला के सिवा इनकी तादाद कोई नहीं जानता। एक हदीस से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि फ़रिश्ते कितने ज़्यादा हैं कि जब सफ़र मेराज के दौरान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैतुल मामूर पर पहुँचे, याद रखें ये जो ज़मीन पर किबला है, इसको जो है ना वो काबा बैतुल्लाह कहा जाता है, और एक बैतुल मामूर है जो 7वें आसमान पर बना हुआ है, जहाँ पर फ़रिश्ते जो हर वक्त जो है ना वो तवाफ़ करते रहते हैं, नमाज़ पढ़ते रहते हैं। तो वहाँ पर हर रोज़ 70,000 फ़रिश्ते नमाज़ पढ़ते हैं, और जो एक दफ़ा पढ़ जाए फिर दोबारा कभी उसकी बारी नहीं आती। इससे अंदाज़ा लगा लें कि फ़रिश्तों की तादाद खरबों में होगी। जब से कायनात बनी है, जिसको साइंस के मुताबिक कम से कम 14 अरब साल हो चुके हैं,
تو پھر تب سے اللہ تعالیٰ نے جو بعد میں مخلوقات بنائی، فرشتے بنائے، تو پھر اندازہ لگا لیں کہ کتنی زیادہ تعداد ہے. یہ تو صرف ایک جگہ پہ. اگلا سوال ہے جی، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات بڑی طاقتور اور بڑی بابرکت ہے، بڑا بڑا رب ہے. اللہ اکبر. منکر نکیر کا کیا کام ہے؟ پیج نمبر 28. منکر نکیر جب انسان کو موت کے بعد قبر میں رکھ دیا جاتا ہے، اس کے بعد دو فرشتے آتے ہیں جو اس سے سوال کرتے ہیں ما ربوں کا، ما دینوں کا، اور تیسرا سوال کریں گے کہ اس شخصیت کے بارے میں آپ کا کیا خیال، آپ ان کو جانتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں سوال کیا جائے گا. تمہارا رب کون ہے؟ تمہارا دین کیا ہے؟ ہمارا رب، میرا رب، آپ سب کا رب اللہ ہے. ہمارا دین اسلام ہے، اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالیٰ کے آخری رسول اور نبی ہیں. فرشتوں پر ایمان لانے سے زندگی پر جو اثرات مرتب ہوتے ہیں ان کے بارے میں بتائیں. پیج نمبر 29. سوال یہ بڑا بن جاتا ہے، لیکن اس کو آپ چھوٹا کر لیں کہ ایسے کر لیتے ہیں. فرشتوں پر ایمان لانے سے اللہ تعالیٰ کی عظمت اور قوت کا اندازہ ہوتا ہے. ایک بات، اللہ تبارک و تعالیٰ کی فرما برداری میں اضافہ ہوتا ہے، کیونکہ انسان ایمان رکھتا ہے کہ فرشتے اس کے سارے اعمال کو لکھتے ہیں. بندہ مومن اللہ تبارک و تعالیٰ کی فرما برداری میں صبر سے کام لیتا ہے، اسے سکون اطمینان ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کی تمام عنایات کا شکر بجا لانے کا درس ملتا ہے. بس یہ 4 کر دیں. اگلا آخری شارٹ کوسچن ہے، حضرت جبرائیل علیہ السلام کی صورت کے متعلق حدیث مبارکہ تحریر کریں. پیج نمبر 28. یہ بھی معراج کے واقعہ، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جبرائیل علیہ السلام سے ملاقات ہوئی اور ان کو اصل شکل میں دیکھنے کی خواہش کی، تو حضرت جبرائیل علیہ السلام اپنی اصل شکل میں ظاہر ہو گئے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، صحیح مسلم کی حدیث نمبر 433 ہے کہ جبرائیل علیہ السلام کو ان کی اصل شکل و صورت میں دیکھا، ان کے 600 پر تھے اور انہوں نے اف کو بار کا تھا. اس کی وضاحت حدیث شریف میں یہ کی گئی ہے کہ ان کے جو ایک پر ہے اس کی جو بلندی ہے یا اس کی جو لمبائی ہے وہ آسمان اور زمین کے برابر ہے، اور اس طرح ان کی 600 پر ہیں. اب آپ کی باری ہے جناب لانگ کوسچن کی. پہلا لانگ سوال ہے، فرشتوں پر ایمان لانے سے کیا مراد ہے، اور فرشتوں کی تعظیم یعنی ان کی احترام کیوں ضروری ہے؟ یہاں سے شروع کر لانگ کوسچن نمبر 1. فرشتوں پر ایمان لانا اسلام میں نہایت اہمیت کا عمل ہے. اس پر ایمان لائے بغیر کوئی مستحق مسلمان نہیں ہو سکتا. قرآن مجید میں ارشاد مبارک ہے، آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون کل آمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ. آگے اس کا ترجمہ بیان فرما دیں. پھر فرشتوں پر ایمان لانا جو 4 امور ہے وہ بتا دیں. جن کے نام معلوم ہیں ان پہ بھی ایمان لائیں، جن کے نام معلوم نہیں ہیں ان پہ بھی ایمان لائیں، جن کی صفات کا ہمیں علم ہے ان پہ بھی ایمان لائیں، اور ہمیں اس پر بھی ایمان لانا چاہیے کہ فرشتے اللہ تعالیٰ کی حکم سے تمام کام کرتے ہیں، خود اپنی مرضی سے نہیں کرتے. جو حکم ان کو دیا جاتا ہے وہی کرتے ہیں، اور ہر وقت اللہ تعالیٰ کی عظمت کی عزت جلال کی تسبیح کرنا، اور دن رات بغیر تھکاوٹ اور اکتاہٹ کی اس کی عبادت کرتے ہیں فرشتوں کے وجود پر، یہاں تک اس کا سوال کا جواب ختم ہو جائے گا. یہیں سے لانگ کوسچن شروع ہو رہا ہے، فرشتوں کی تخلیق، فرشتوں کی صفات. چلے میں سوال آپ کو پڑھا دیتا ہوں. سوال نمبر 3 ہے جی، فرشتوں کی تخلیق، صفات اور ذمہ داریاں کون سی ہیں؟ ان پہ نوٹ لکھیں. 27، 28، 29. یہ پیج 27 ہے. پہلے جناب آگے فرشتوں کے ذمے کئی کام ہیں. اچھا، اس کا یہ جو ہے یہ پہلے جناب فرشتوں کی تخلیق، فرشتوں کا تعالیٰ نے نور سے پیدا کیا. پھر فرشتوں کی صفات آ گئیں، وہ اپنی مرضی سے کوئی کام کر سکتے ہیں، نہ ہی وہ اللہ تعالیٰ کی خدائی میں شریک ہیں، صرف وہی خدمت ادا کرتے ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے سپرد کی ہے.
ہر وقت سجدے میں رہتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے حمد و ثنا بیان کرتے ہیں، فرائض مداری میں سستی نہیں کرتے، تھکتے نہیں ہیں، نہ ہی مذکر ہے نہ ہی مؤنث ہیں۔ قرآن پاک کی آیت بھی ہے لا یعصون اللہ ما امرہم ویفعلون ما یؤمرون، سورہ تحریم۔ پھر یہاں تک کرنے کے بعد پھر اس کے بعد ذمہ جو کام ہے وہ بتانے۔ اللہ تعالیٰ کا پیغام لے کر انسانوں اور دوسری مخلوقات کے پاس جاتے ہیں، خوشخبری لے کر آتے ہیں، عذاب بھی۔ کچھ فرشتے انسان کی حفاظت کے لیے بھی ہیں، کچھ فرشتے علم کی محفلوں کی تلاش میں رہتے ہیں، کچھ نیک لوگوں کے لیے دعائیں کرتے ہیں، کچھ جنت و دوزخ کے انتظام پر مامور ہیں، کچھ اللہ کے حکم کے منتظر عرش کے پاس کھڑے رہتے ہیں، اور کچھ فرشتے ہر وقت عبادت اور تسبیح میں مصروف رہتے ہیں۔ 70,000 فرشتے ہر روز صبح شام آپ سلم کے روضہ رسول پر حاضری ہو کر درود شریف کا نذرانہ پیش کرتے ہیں۔ یہاں تک یعنی یہ والا ٹاپک، اس کے بعد فرشتوں کی صفات والا ٹاپک اور فرشتوں کی تخلیق والا ٹاپک، 3 ٹاپکس ہیں۔ اب جناب لانگ کوسچن نمبر 3، حدیث جبریل سے کیا مراد ہے اور اس سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے تعلیم و تربیت کے حوالے سے؟ پہلے تو وہ حدیث شریف بیان فرما دیں جس کو حضرت عمر خطاب رضی ابو ہریرہ نے بھی اس کو کیا تھا، جو یعنی یہ انتہائی مستند حدیث ہے، بخاری اور مسلم میں بھی اس کے روایات ہیں۔ اس کے بعد پھر یہاں سے چلتے جائیں یہاں تک کرنے کے بعد اب اس کے تعلیم و تعلم کے آداب کے اس حدیث شریف کی روشنی میں مدرج آداب واضح ہوتے ہیں وہ بتا دیں۔ اور یہ سوال آپ کا وہاں پر ختم ہو جائے گا جہاں پر یہ لانگ سے ختم ہو جائے گا، اس پیراگراف کی ضرورت نہیں ہے، پھر کافی لمبا سوال بن جاتے ہیں۔ تو ٹھیک ہے جی، اس کے بعد جناب اگلا سوال شروع ہونے جا رہا ہے آسمانی کتابوں پر، جسے کتب سماویہ کہتے ہیں، اور اس کے لیے بھی بات ہوتی ہے تھوڑی دیر کے بعد۔ تب تک کے لیے اجازت، اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو ناصر ہوں۔ پاکستان زندہ باد۔